काशिफा सब ठीक तो है? मैं तो बहुत परेशान हो गया, मुझे इसमें फौजी ने फोन किया था। अरे आप बहुत तो हो गया इलियासिफ, अब मैं नहीं इलियासिफ, मैं ऐसे माहौल में अपनी काम कर सकती। उसने मुझे फोन किया, कह रही है कि बहुत प्रॉब्लम हो गई, नहीं, आपको बस दफ्तर में आना पड़ेगा। बस तो इलियासिफ, ऐसी जगह पर कैसे काम कर सकते हो आप जहाँ पर आपके साथ कोई कोऑपरेट नहीं करता? बस अब मैं नहीं यहाँ पर काम कर सकती। काम डाउन काशिफा, परेशान में हो, मुझे पता है तुम थोड़ी सी परेशान हो, लेकिन एक मिनट इन चीजों को रख लेते हैं, बात करते हैं। क्यों ना हम बैठ के थोड़ी देर दुआ करें इस बारे में। मुझे पता है कि आप परेशान हो, मुझे पता है कि आपके जहन में बहुत उलझनें चल रही हैं, लेकिन हम दुआ करते हैं, खुदावंद से मदद मांगते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आइए बैठ के दुआ करते हैं, और दुआ से हम फिर बात का आगाज करते हैं। मुझे बताओ तो सही कि हुआ क्या है, आखिर मसला क्या है, और उसके बाद हम आगे चलकर अगर किसी और से भी बात करनी होगी तो हम जाके करेंगे। ठीक है इलियासिफ, आप दुआ करें। आइए हम दुआ करें। हालेलुया, खुदावंद तेरा शुक्र हो। खुदावंद मैं इस वक्त काशिफा को तेरे सामने लेके आता हूँ। खुदावंद मुझे नहीं पता कि वो किन उलझनों से खुदावंद अपने इस काम में गुजर रही है, लेकिन हम जानते हैं कि तू प्यार करने वाला और तू संभालने वाला खुदावंद है। खुदावंद अगर कोई ऐसी उलझन है तो उसे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तो खुदावंद दूर कर, और जब हम बात करते हैं तो अपने रूल कुद्स के वसीले से खुदावंद हमसे हम कलाम हो और हमें सिखा, मसीह यीशु के वसीले से, आमीन। काशिफा, आप तो ऐसे नहीं करते, और आपको पता है कि मैंने दुआ इसलिए की आपके लिए कि खुदावंद आपको तसल्ली दे, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद हमारा मददगार है। सिर्फ आपकी दुआ से मुझे बहुत तसल्ली मिली है। बस कुछ देर के लिए आपको पता है कि इस तरह के हालात में आप परेशान हो जाते हो, और ऐसा लगता है कि जैसे खुदावंद भी शायद आपकी दुआ नहीं सुन रहा, लेकिन मैं जानती हूँ कि खुदावंद हमारी दुआओं को सुनता है और वो सारी चीज़ों में हमारी मदद करेगा। बिल्कुल। आपको पता है कि दुआ हमारे लिए क्या अहमियत रखती है? बिल्कुल इलियासिफ, मैं जानती हूँ कि दुआ हमारा एक बहुत ही मजबूत हथियार है। बिल्कुल। और दूसरे लफ्जों में अगर हम कहें तो दुआ खुदावंद से बातें करना है, मैं ये भी जानती हूँ। हाँ, तो आओ कलाम मुकद्दस में से थोड़ी देर के लिए इस पर बात करते हैं, और फिर हम जाने से पहले दुआ करेंगे, और अगर आपको अपनी कुलीग से दोबारा बात करनी है तो मुझसे भी बात करके चीज़ों को सेटल करेंगे। इस तरह नहीं हम चीज़ों को छोड़ सकते। ठीक है। जैसे आपने बताया कि दुआ जो है हमारे लिए खुदावंद ने एक हथियार बख्श दिया है, और खुदावंद ने हमारे लिए दुआ का जो एक इंतज़ाम किया है वो हमारी तसल्ली और इत्मीनान के लिए होता है। और जैसे आपने कहा था कि दुआ खुदा से बातें करना है, काशिफा खुदा का कलाम जो है ये, इसके वसीले से खुदा हमसे हम कलाम होता है, और दुआ के ज़रिए हम खुदा से बात करते हैं, और हमारे लिए ये बहुत ही एक प्रेशियस टाइम होता है कि हम अपनी दरख्वास्तों को, अपनी किसी भी उलझन को, अपनी छोटी से छोटी बात को खुदा के सामने ला सकते हैं। बिल्कुल इलियासिफ, और काफ़ी देर से मैं इस बात के लिए, जो भी सारा मसला चल रहा है, दुआ कर रही थी और खुदावंद के सामने अपने दिल को खोल रही थी, और ये वाकई में बहुत बड़ी इंकरेजमेंट है कि हम अपने खुदावंद के सामने, अपने खालिक के साथ अपनी ज़िंदगी की हर बात को, चाहे वो जज्बात हों, चाहे वो हमारी मुश्किलात हों, हमारे हालात हों, कुछ भी हो, हमारे दिल के गहरे भेद हों, हम अपने खुदावंद के सामने लेकर आ सकते हैं। आप तो ये सारी, हाँ जी बिल्कुल, और आप तो ये सारी बातें जानते हो अच्छी तरह, इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप ये देखें कि हमारा खालिक जो हमें बनाने वाला है, हम उससे सिर्फ एक दुआ की दूरी पर हैं। आप उसे पुकारें तो खुदावंद आपको जवाब देते हैं। याद रखें काशिफा, खुदावंद हमारा दोस्त है, वो हमारा बाप है। हम उससे अपनी दिल की और अपनी ज़िंदगी की हर बात जो है वो कर सकते हैं, यहाँ तक कि हम अपनी ज़रूरियात को जब खुदावंद के सामने रखते हैं तो वो पहले से उन्हें जानता है, लेकिन वो चाहता है कि चूंकि वो हमारा बाप है तो हम उसके साथ ज़रूर बात करें। और इलियासिफ, मैं समझती हूँ कि ये खुदावंद का फजल ही है कि उसने हमारे साथ एक रिश्ता कायम किया है, और हम उसके बेटे और बेटियां बनते हैं। और मैं समझती हूँ कि उसके बेटे बेटियां होने की ही बदौलत हमें ये दलेरी है कि हम उसके हुजूर में जब चाहें जा सकते हैं। बिल्कुल, और आपने जैसे कहा कि ये हमें दलेरी है कि हम जिस वक्त उसके पास जा सकते हैं, और आप छोटी से छोटी चीज़ के लिए, अगर आप घर का कोई काम कर रही हैं उसके लिए खुदा के पास जा सकती हैं। आप अभी किसी से अपने डेस्क पर किसी से परेशान हैं, आप उसके लिए खुदावंद से दुआ कर सकती हैं। आप अगर गुस्से में हैं खुदावंद से, उसके लिए दुआ कर सकती हैं। तो ये खुदावंद का बड़ा ही हमारे ऊपर फजल है कि वो हमारा बाप है, उसने हमें चुना हुआ अपने बेटे और बेटियां बनाया है, और हम खुदावंद के पास जो है वो किसी बात को भी लेकर जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि खुदावंद हमारी हर बात का मुस्बत जवाब देता है। याद रखें कि हमारी दुआ का हर मुस्बत जवाब नहीं मिलेगा, लेकिन खुदावंद जवाब ज़रूर देता है, क्योंकि वो हमारी भलाई जानता है, हमारी बेहतरी जानता है। जैसे आपको पता है रोमियो उसके 8वें बाब और उसकी 28वीं आयत में क्या लिखा है कि सब चीज़ें मिलकर जो उनसे जो खुदा से मोहब्बत रखते हैं भलाई पैदा करती हैं। खुदावंद हमारा भला जानता है। जो भी आप खुदावंद के साथ खुदावंद के सामने अपनी दरख्वास्त रखती हैं,
وہ اپنی مرضی کے مطابق ہمارے لیے بہتر جواب بخش دیتا ہے. اور الیاسف ایک اور بڑی اہم بات ہے جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم خداوند کے کلام میں کو اگر پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ بلا ناغہ دعا کیا کرو. اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم بلا ناغہ دعا کرتے ہیں تو ہم خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں. اور اس کا حوالہ ہمیں یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 13ویں آیت میں بھی ملتا ہے اگر ہم اس کا مطالعہ کریں. بالکل خداوند سے بلا ناغہ دعا کرنے کی ضرورت ہے. چھوٹی سی چھوٹی بات میں ہر وقت خداوند سے دعا کر سکتے ہیں. اور کاشفہ خداوند کی اولین خواہش بھی یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں مقدم درجہ، پہلا درجہ جو ہے وہ خداوند کو دیں، اور جو کچھ کریں اپنی زندگی میں وہ یہ جان کر کریں کہ خداوند کے لیے کرتے ہیں. جیسے پہلا کرنتھیوں اس کا 10واں باب اور اس کی 31ویں آیت پہ کیا لکھا ہے کہ تم کھاؤ یا پیو جو بھی کرو یہ جان کر کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو. اور یاسف مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم مسیحی شاید یہ بات کئی دفعہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ خداوند سے دعا کرنا جو ہے وہ خداوند کا حکم بھی ہے. اور اگر ہم متی کے انجیل اس کا 26واں باب اور اس کی 41 آیت جو ہے وہ پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں لکھا ہے کہ جاگو اور دعا کرتے رہو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. روح تو مستعد ہے لیکن جسم کمزور ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ میں ان ساری باتوں کو جانتی ہوں اور میں یہ بھی جانتی ہوں کہ خداوند سنتا ہے اور وہ مجھے اس سچویشن میں رہنے نہیں دے گا، لیکن ہم اپنی کمزوری کے باعث جو ہے وہ کئی دفعہ اس طرح کی باتوں میں الجھ جاتے ہیں. اور آپ نے جیسے کہا کہ کلام میں بھی لکھا ہے کہ جسم کمزور ہے، ہمارا ذہن کمزور ہے، ہمارا جسم کمزور ہے، ہماری سوچ کمزور ہے. کئی دفعہ جو کچھ ہم نہیں کرنا چاہتے، جیسے پولس رسول کہتے ہیں کہ جس نیکی کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ تو مجھ سے بن نہیں پاتی، لیکن جس بدی کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتی. ایسی سچویشن آپ کی زندگی میں آتی ہے کیونکہ یہ جسم کمزور ہے اور ہم گناہ کی اس حالت میں یا ایسی حالت میں یا ایسی سچویشن میں پڑ جاتے ہیں جہاں ہم ایسی غلطی کر بیٹھتے ہیں. بالکل الیاسف، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں دعا کس طرح کرنی چاہیے؟ دیکھیں کاشفہ، یہ بہت ہی اہم ہے سیکھنا کہ جب ہم دعا کریں اور جب ہم سب دعا کرتے ہیں، جب سب مسیح دعا کرتے ہیں تو اپنے پورے دل سے خداوند سے دعا کریں. خداوند جو ہے وہ الفاظ کی خوبصورتی نہیں چاہتا بلکہ وہ ہمارے دلی رجحان کو جاننا چاہتا ہے کہ ہمارا دلی رجحان کیا ہے. کئی دفعہ ہم لفظوں سے خداوند کے لیے بہت بڑی بڑی تعریف کے لفظ اور بڑے مشکل لفظ کہتے ہیں، لیکن اصل میں ہمارے دل میں خداوند کے لیے وہ جگہ نہیں ہوتی. اس لیے خداوند کا کلام کہتے ہیں کہ جب بھی ہم دعا کریں تو اپنے دل سے اور پوری مستعدی سے خداوند کے سامنے دعا کریں. اس کے لیے اگر ہم حوالہ پڑھنا چاہیں تو وہ پہلا کرنتھی اس کا 14واں باب اور اس کی 15ویں آیت ہے، اور میں یہ حوالہ آپ کے سامنے ضرور پڑھنا چاہوں گا. اس میں لکھا ہے کہ پس کیا کرنا چاہیے، میں روح سے بھی دعا کروں گا اور عقل سے بھی دعا کروں گا، روح سے بھی گاؤں گا اور عقل سے بھی گاؤں گا. سوچ سے، سمجھ کر اور اپنی روح سے. روح سے مطلب ہے کہ اپنے پورے دل سے، اپنی پوری لگن سے ہم خداوند کے سامنے دعا کرتے ہیں. اور ایک اور بات الیاسف یہاں پر جو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں کس طرح دعا کرنی چاہیے، ہمیں خداوند باپ سے، خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے دعا کرنے کی ضرورت ہے. بالکل، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کاشفہ. عام طور پر مسیحی جو ہیں وہ لا علمی کی وجہ سے کئی دفعہ دعا جب کرتے ہیں تو وہ خداوند یسوع مسیح کو مخاطب کرتے ہیں یا روح القدس کو مخاطب کرتے ہیں. ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ہمارے سامنے خداوند نے ایک رول ماڈل رکھا ہے، خداوند نے ایک پیٹرن رکھا ہے اور اس نے ہمیں خود سکھایا، خداوند یسوع مسیح نے، کہ ہمیں دعا کس طرح کرنی ہے، کہ ہم باپ سے خداوند یسوع مسیح کے نام میں دعا کرتے ہیں اور اس طرح ہی ہمیں آگے دعا کرنی چاہیے. دعا میں کاشفہ میں یہاں پر 4 چیزیں ضرور شامل کرنا چاہوں گا. اس سے پہلے کہ ہم اپنے وقت کو بند کریں، 4 چیزیں دعا میں ہمیشہ یاد رکھیں، اور جب آپ بھی کسی کو یہ سکھاتی ہیں تو اسے بتائیں کہ 4 چیزیں کون سی ہیں جو دعا میں آپ شامل کر سکتے ہیں. پہلی چیز ہے جب آپ دعا کرتے ہیں تو اپنے گناہ کا اقرار کرنا خداوند کے سامنے بہت ضروری ہے. جیسے یوحنا کی انجیل اس کا پہلا یوحنا اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت میں ہے کہ جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل خداوند ہے. خود گناہ کا اقرار، اس کے بعد اگلی چیز جو ہے وہ ہے جسے ہم کہتے ہیں حمد و ستائش، ایڈوریشن انگریزی میں کہتے ہیں. اور حمد و ستائش میں جب ہمارے دل پاک ہوتے ہیں، ہماری روحیں پاک ہوتی ہیں، تو ہم خداوند کی تمجید پورے دل سے کر سکتے ہیں. اس کے بعد شکر گزاری کا اگلا پوائنٹ ہے کہ ہم شکر گزاری اس کے بعد خداوند کی رکھیں، تھینکس گیونگ جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں. چھوٹی سے چھوٹی بات کے لیے خداوند کی شکریہ ادا کریں. چھوٹی سے چھوٹی بات کو خداوند کے سامنے آپ رکھیں کہ خداوند تیری مہربانی کہ تو نے ہمارے لیے سب کچھ کیا ہے. اور پھر آخر میں اپنی درخواستوں کو یا اپنی سپلیکیشنز کو جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں ہم رکھیں کہ خداوند یہ میری درخواستیں ہیں، میں اپنے آپ کو تیرے سامنے جھکانا چاہتا ہوں، میں اپنے آپ کو تیرے سامنے سرنڈر کرنا چاہتا ہوں. خداوند یہ میری درخواستیں ہیں، تو انہیں پورا کر.
اگر تیری پاک مرضی ہے کہ تو مجھے یہ پرووائڈ کرے تو تیری مرضی پوری ہو، نہ کہ میری مرضی. اور اس طرح ہم دعا کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں آپ کے لیے انکریجمنٹ کا باعث بالکل الیاسف، ان ساری باتوں سے مجھے بہت تقویت ملی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ایسی ساری سچویشنز کو برداشت کرنے کے لیے خداوند قوت بھی دیتا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ مجھے بھی دے گا. بالکل آپ کے چہرے پہ میں مسکراہٹ دیکھتا ہوں، اور اس کے بعد آپ جا کر اپنی کولیگ سے بات کریں اور جی ساری مسئلے بالکل، کو حل اور میں چاہتی ہوں کہ جو باتیں آج کی ہیں پہلے اس کا اعادہ کر لیتے ہیں. شور. دعا خدا سے گفتگو کرنے کا عمل ہے. دعا اس لیے ضروری ہے کیونکہ دعا کرنا خداوند کا حکم ہے. دعا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اس سے خداوند کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط ہوتا ہے. آپ کسی بھی بات کے لیے یا ضرورت کے لیے دعا کر سکتے ہیں. ہمیں خدا سے اس کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام میں روح القدس کی مدد سے دعا کرنی چاہیے. دعا میں 4 باتیں شامل ہیں: گناہ کا اقرار، حمد و تمجید، شکر گزاری اور درخواستیں. کاشفہ، مجھے آج آپ سے بات کر کے بہت اچھی لگا ہے. خداوند نے مجھے تسلی دی ہے اور خداوند نے آپ کو بھی تسلی دی ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے. ناظرین، جب ہم نے دیکھا کہ ہم دعا کرتے ہیں تو زندگیاں بدلتی ہیں، ہم نے دیکھا کہ سوچ بدلتی ہے، ہم نے دیکھا کہ رویے بدلتے ہیں، اور یہی ہماری دعا کی برکت ہے جو ہم خداوند سے کرتے ہیں. خداوند آپ کو اس پروگرام کے وسیلے سے بہت برکت دے.